اللہ جل وعلا کی حمد و ثنا کے بعد رسول رحمت شفیع معظم نبی مختشم وجود ختمی المرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عہد ناز میں اپنی عقیدتوں عرادتوں اور محبتوں کا خراب پیش کرنے کے بعد عالی مرتبہ ذی وقار علماء کرام مشائخ اعظم شرکائے مجلس حاضر ادارۃ المصطفیٰ مختلف حلقہ جات سے تشریف لائے ہوئے عالی مرتبہ سامعین حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی منعقدہ اس تقریب میں میرے سے قبل آپ نے مبلغین اداروں کے منظر نواز خطابات سماعت کیے اور میں بھی اپنے وقت پہ اپنی گفتگو کو مکمل کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ تعالیٰ میری زبان پر کلمہ حق علیہ رحمہ اس پر گفتگو کرتے ہوئے فرمایا کہ یریدون لیطفئوا نور اللہ، سے مراد کیا ہے؟ تو آپ نے پانچ اقوال پیش کیے، دیگر مفسرین نے بھی اقوال اس پر پیش کیے، اس پر دلائل تھے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ اس سے مراد قرآن ہے، وہ قرآن کو ختم کر کے چراغ اسلام بجھانا چاہتے ہیں۔ دوسرا مفہوم، اس سے مراد اسلام ہے۔ تیسرا مفہوم، اس سے مراد ذات رسالت معاب صلی اللہ علیہ وسلم۔ چوتھا مفہوم یہ بیان کیا کہ اس سے مراد دلائل توحید ہے، وجود باری کے اس بات کے دلائل ہیں، وہ ان دلائل کو ہوا میں اڑا کر کے لا دینیت کا طوفان برپا کرنا چاہتے ہیں۔ آج جو اس وقت جدید الہاد ایتھیزم جو ہے، یہ اس پروگرام کا حصہ ہے جو اسلام کو ختم کرنے کے لیے، اس چراغ کو بجھانے کے لیے کوشش جد و جہد ایک عرصے سے جاری ہے۔ اور یہ جو حضرت شیخ امام قرطبی نے کہا، آپ ان ابلیسی سازشوں کو دیکھ لیجئے جو وقتاً فوقتاً لوگوں کے سامنے آئی، تو جو مرکزی چیزیں ہیں جن کو ختم کر کے اسلام کو نقصان پہنچانے کی سازش کی گئی، وہ قرآن ہے، وہ جہاد ہے، حج ہے، محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، خلافت ہے، اور ہمارا جوہر حیا ہے۔ یہ چار چیزیں اگر اس امت سے ختم کر دی جاتی ہیں تو امت اپنا وجود کھو بیٹھتی ہے۔ تو لہذا جو دشمنوں کے حملے ہیں وہ ان چھ چیزوں پر ماضی میں بھی رہے، دور موجود میں بھی ہیں، اور آنے والے ادوار میں بھی رہے۔ ایک مبلغ کو اچھی طرح سے ان کا شعور ہونا چاہیے، ممبر و محراب کو اس سے آگہی ہونی چاہیے، خانقاہ نشین کو پتا ہونا چاہیے کہ دشمن کن ہتھیاروں سے لیس ہو کر کے حملہ آور ہوتا ہے، اور ایک عام مسلمان کو بھی اس سے آگاہ ہونا چاہیے کہ دشمن ہمارے مقابلے میں جب آتا ہے تو اس کے پاس میزائل کون سے ہیں، اس کے پاس تیر تفنگ اور تلواریں کون سی ہیں جس پر وہ ہمارے اوپر حملہ آور ہوتا ہے۔ تو ان چھ چیزوں کے ذریعے سے خاص طور پہ کوئی اس امت پہ حملہ آور ہوتا رہا۔ میں اس کی تفصیل میں نہیں جا رہا کہ ان کے کن مفکرین نے یہ بات کہی کہ مسلمانوں کو اگر ختم کرنا ہے تو ان چیزوں کو ختم کیا جائے۔
چراغ کو بجھا دینا چاہیے، لیکن اللہ جل شانہ نے ارشاد فرمایا واللہ متم نوری، لیکن اللہ اس نور کا اتمام کر کے رہے گا۔ یہ چراغ بجھنے کے لیے روشنی نہیں کیا گیا تھا، یہ چراغ ہمیشہ روشنی بانٹتا رہے گا اور بھٹکے ہوئے لوگوں کو منزل کی طرف رہنمائی کرتا رہے گا۔ کبھی بھی یہ چراغ صدیوں سے یہ کوشش جاری ہے کہ چراغ اسلام کو بجھا دیا جائے۔ اس کے لیے ماضی کی تاریخ اگر آپ دیکھیں تو آپ کے سامنے جنگیں مسلط کی گئیں، سازشوں کے جال بچھائے گئے، غدار خریدے گئے، دسیسہ کاریاں، مکر و فریب، دجل و تلبیسات، مالی وسائل کے ذریعے، غلط فہمیوں کے ذریعے مصنوعی لوگ کھڑے کر کے مختلف طبقات کو، عصبیتوں کی بھیڑ چڑھا کے علاقائی عصبیتیں، لسانی عصبیتیں، نسلی عصبیتوں کو ابھار کر کے اس امت کے ٹکڑے کرنے کی کوشش کی۔ عبداللہ ابن سبا کوئی فرضی نام نہیں، ایک مجسم وجود کا نام ہے۔ عطا بن واصل بن عطا کوئی فرضی نام نہیں ہے، یہ باقاعدہ ایک شخص کا نام ہے۔ ابو طاہر کرامتی کسی فرضی افسانے کو نہیں کہتے، کعبۃ اللہ سے حجر اسود کو نکال کر کے کعبۃ اللہ کو مسلسل 22 سال تک حجر اسود کے بغیر رکھنے والے بدبخت کا نام ہے۔ ہم پر کوئی فرضی کہانی نہیں ہے، 4000 جاسوسوں کو لے کر کے سلطنت عثمانیہ کے ٹکڑے توڑنے کے لیے باقاعدہ ایک مسلسل طویل جدوجہد کا نام ہے جو اسلام کے خلاف پر